میانوالی ضلع بھر میں الیکشن کے لیے 721 پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں۔ ڈی پی او خرم شکور کا کہنا تھا کہ 721 پولنگ اسٹیشن میں حساسیت کے حوالے سے 65 اے کیٹیگری، 179 بی کیٹیگری اور 477 کو سی کیٹیگری میں رکھا گیا ہے۔ امن و امان بحال رکھنے کے لیے ضلع کو 4 سیکٹرز اور تھانہ سطح پر 72 سب سیکٹرز میں تقسیم کیا گیا ہے۔ پولیس کے ساتھ ساتھ فوج کے جوان بھی سیکورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ کسی بھی امیدوار کو الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی نہیں کرنے دی جائے گی۔